میلو سندھو جو جملائی تہجو میلو سندھو جو جملائی تہجو سر سندھ گھرو آج کپائی تہجو سر سندھ گھرو آج کپائی تہجو میلو سندھو ایٹل آدمی کم جگن کا وٹی اندھ سا دھند سا پند سا موڈئی ماں سمجھا تو تم پیو مت کی دل شکستو نتی دل شکستو نتی سگ ساری گڈے ساتھ پنجو سڈے پیر پختا کرے دند کرتے ہوتی دل شکستو نتی دل شکستو نتی ڈانگ پھیرے تنس ڈانگ نوڑی اتھئی پیر بوڑے تنس باہ پانی اتھئی کند پکڑے تنس چی بکری اتھئی گاٹ پھیرے تنس سد ساری اتھئی دعوت کتاب لجے تو کوستان بچائے ایکشن کمیٹی جے اگوان کرم ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے سینئر سابق سروان ڈاکٹر لکھمیر پلاری کے تو پان اچن پنجے خیالن جو اظہار کر ڈاکٹر لکھمیر پلاری بسم اللہ الرحمن الرحیم سدائے تھی سب کا بھکھن پاسے کا جئی تئی ذات جی جمبش ناہے جا موسا ہلے سا جی مٹھو جا نہ کرے قابل احترام انڈیجنس الائنس کراچی جا دوست محترم الائی بخش بکک صاحب سائیں حمزہ پنور صاحب پریس کلب نوری آباد جا دوست پریس کلب جمپیر جا دوست پریس کلب سری تھانو بولا خان پریس کلب جام شروع کا آئل دوست گڈ مجھے سفر جا ساتھی مجھے ان کوستان جا ماروڑا ہتے کافی پارٹین جا دوست پی ٹی آئی جا دوست جسکم جا دوست کوستان عوامی اتحاد جا دوست پاسبان جا دوست ہتے سب کوستانی جے کو کراچی میں رہے تو جے کو حیدرآباد میں رہے تو جے کو کوٹڑی میں رہے تو جے کو جھمپیر میں رہے تو پر ان اجو کے دیئے تھے وہ سب کوستانی تھے گڑ دیا ہیں آؤں انہوں کے سلام پیش کریا تو السلام علیکم یا علی مدد جی کوستان جی ان کوستان واسی ساتھیو ہی ایک وڈی سازش ہے جڑے بیریا ٹاؤن جو بنیاد گڑاپ میں رکھو ہو ملیر ضلع میں رکھو ہو تڑے اساں جے سینئر دوستن اتے اتھی ان کے خلاف کھڑا تھیا اتے چاچا فیضو جڑا کردار پیدا تھیا جنہوں نے سر عام للکاریو ملک ریاض یو بھی ٹاؤٹ آئے جی سویر کو دوست چی ہو تو ہی زرداری جو کم آ بس زرداری بھی ٹاؤٹ آ کم اجا بھی بہن جو وڈا ہاتھ اجا بھی بیا پر دوستو انشاءاللہ تمہاں سبنی بھائرن جو ساتھ ہوں دو تمہاں سبنی دوستن کوستان واسن جو ساتھ ہوں دو تو ملک ریاض تو چھا پر انجے بابے کے طاقت نہ ہے جو اساں کا پانی دھرتی گوٹ ہے اساں جو سنیان کو کھسے سکن دوستو تمہاں سبنی جی شرکت اساں جو حوصلہ ودایو آئے جنہیں اساں احتجاج جو اعلان کہے ہو تک کچھ مان جو خیال ہوئے ہو تو باہ انہیں کے موٹ نہ ملندی انہیں سا گھر مارو نہ نکرندہ ہی تو کے لیڈر نائم ادا بالکل اساں لیڈر بنائیوں اساں وڈیرا سردار میر پیر بنائیوں پر ان کوستان جی دھرتی جا غیرت مند رہ واسی آئیوں پینجی دھرتی جے انچ جی حفاظت جے لائے پینجو سر لیان لا تیار آئیوں آؤں سبنی دوستان کے واضح کندو علا تہی کو سیاسی پروگرام نہ ہے نہ سا ملک اسد صاحب جے خلاف آئیوں نہ سا ملک چنگیز خان جے خلاف آئیوں نہ سا کہ بھی سیاسی در جے خلاف آئیوں اسا کوستانی پینجا حق گرو تھا اسا کے مالکانا حق دینا ونجن اسا جا گوٹھ پکا کیا ونجن اے کوستان میں کچہری سسٹم بحال کیا ونجے تو پو ان ڈی سی اے جا
جو ایکڑو معمولی گورنمنٹ جو ملازم ہے ان کی کہڑی حیثیت ہے جو اساں جا نالا وٹھی جو اساں کے ذاتن میں ورائے چوے تو یہ بھلے 600 سال کا ویٹھل ہوجن پر انن وٹ جے کر ایک زمین جا کاغذ نہ ہیں تو یہ زمین اسٹیٹ جی ہے تو چھا اساں انہیں کا سوال پوچھن تا چاہوں ذمہ وار ادارن کا یہ سوال تا پوچھوں تو چھا اساں مارو اسٹیٹ جا نہ ہوں اساں مارو ان ملک جا ان ریاست جا نہ ہوں اساں بیاری آیوں اساں بنگالی آیوں یا اسی کے بین رول قومن جا فرد آیوں جے کہ ہتے غلطی سے اچھی وی آیوں ہتے اچھی قابض تھے آیوں تاں کہ شرم اچھن گھرجے جو تاں ڈی سی جڑی پوسٹ تے وہی چو تھا تو ان مانو بھلے 600 سالن کا ویٹھا ہیں تو کہ خبر ہی نہ ہے چوتیا یہ کوستان واسی غریب سادہ سبا جا یہ پرامن مانو ضرور آئیں پر یہ پنجی دھرتی جی حفاظت کرے جانن تھا یہ تو جڑن لنڈن لوفرن سا وڑی جانن تھا تو انشاءاللہ ہانے ان ضلع میں نہ رہی سکندے یہ جاگیا تھی جوان اج اساں ہتے کہ برادری کے طرف نہ کہ پارٹی کے طرف نہ اساں جو ایکڑو ہی رشتہ آ جے کو مضبوط رشتہ آ جے کو کوستانی ہوجن جو رشتہ آ اساں نوری آباد وارا ہوجوں جمپیر وارا ہوجوں جنگشائی وارا ہوجوں مول تونگ سری تھانو پلا کان تھانو احمد خان وارا ہوجوں جام شورو رنی کوٹ وارا ہوجوں یا ملیر کراچی وارا ہوجوں اسی سب ایک آیوں ہیں دواں کے یہ ثابت کرے ڈیکاریندا سی تو انشاءاللہ جس تائیں معاملات جس تائیں غیر قانونی والار ہوا بیریا ٹاؤن کے نالے میں ہوجے پیراڈائز کے نالے میں ہوجے وہ ڈی ایچ اے کے نالے میں ہوجے وہ کمانڈر سٹی کے نالے میں ہوجے یا وہ کنی کیڑے نالے سا ہوجے اساں کے قابل قبول نہ ہے اساں ان دھرتی جی والار کے رد کیوں تھا جکا غیر قانونی غیر آئینی اے غیر اخلاقی تمام کم کہو پیا کوستان میں وہ انشاءاللہ ہانے تمام کے کرن نہ دیندا سی ہانے کوستانی جاگیا تھو اسا سب متحد آیوں ایکڑے پلیٹ فارم تے آیوں اسی مرندا سی گد اسی جیندا سی گد اساں جی رسم رواج بکڑی اساں جی رہنی کہنی بکڑی اساں جو گوٹھ راج بکڑو اساں جو مرنو پرنو بکڑو انشاءاللہ اساں گد آیوں گد رہندا سی ہی اساں ہی اساں ایکڑی سجاگی مہم سٹارٹ کئی کوستان میں جے میں اسی کوستان جے ننڈن وڈن شہرن میں پنجا پروگرام کرے گوٹھن میں ونی پنجے مان کے ہن بلاون کان ہن مستقبل جے خطرن کان واقف کندا سی تے ایندڑ 15 سال اساں جے لئی کیترا خطرناک ہن ہی گوڑیو ترقیوں نوری آباد چھندے 30 سال تے ہن پر اوتے جے کنے کے فیکٹری میں کو مقامی ماڑو تھانو پولا کان کا اچے تو سری کا اچے تو نوری آباد کا ونجے تو روزگار کے سلسلے میں تو ان کے چند تو مقامی شناختی کارڈ وارو مارو الون آئے تواں جے بابے جی بادشاہی زمینوں اساں جوں وسیلہ اساں جا سسٹم اساں جا ہی مارو اساں کے چوندا مقامی مارو الون آئے چھو یہ کیڑو قانون ہے کیڑے ملک جو آئین چے تو تے جے کے مقامی مارو جن جتے ترقیوں تھیو ہیں جتے پروجیکٹ لگا ہیں اتے سب کا پہری مقامی مان کے حقن جو خیال رکھو ویندو ہے پر ہتے تک نظام ہی الٹو ہے ہتے ہی اسا کے قابل قبول کرن لا تیار نہ ہیں تا چاہتا سمجھو سبانی جڑے ہی ماڑو ہتے پنجا بنیاد مضبوط کندا تے سائیں الائی بخش بکک جی گال وانگے اسا جی سنجانپ ختم تھی ویندی ان سری جو کو بیو نالو ہوندو ان نوری آباد جو کو ٹیو نالو ہوندو ہی ہتھل ہی اٹھ پلان ہی ببر بند نہ ہوندیوں پر ہتے کہ بین آئل جے کے گاس بن لٹے رہا ہیں انہیں جے نالے سائیں سنجانپ دیندیوں خدا را سب اچو اساں جو کو ذاتی مفاد نہ ہے اساں جو ہکی مفاد ہے تا اساں ہن پنجی دھرتی جی حفاظت کیوں اے پنجے مانن جا بھرجلا دیوں انہن سا دکھ سکھ میں گڈ بھیوں ایکڑی گالاں واضح کندو الا
تو نوری آباد انڈسٹری لگن کے 30 سال دی چکا ہے، پر انہیں جے آس پاس جے کے گوٹھ ہیں اوے پین جے پانی کا محرومن، انہیں جا لنگ رستہ بندن، ملن جو گھٹرن جو پانی دوں دز وہ سب انہیں مان جے متا پہ تھی، وہ بیمارین میں لوڑن پیا، وہ پریشانین میں آئیں، وہ بے روزگار آئیں۔ خدا را اسا یہ تجربہ کرے انہیں یہ کرے ہی پہریا ٹاؤن جلا اگ میں ہوتی کھڑا دیا ہوں تا سا گیڑی کاب کوڑی ترقی نہ کھپے جے میں مقامی مارو شامل نہ ہو جن۔ ایکڑو اسا جو گوٹھ جے کو نوری آباد انڈسٹریل ایریا جے اندر اچے پیو جان محمد جاکرو جے کو سالن کا سدین کا ہوتے آباد آئے جے کو سوے گھرن تے مشتمل آئے، آنے حالت ہی آئے تو انہیں جو زمینوں انہیں جا گوٹھ انہیں جا کھاتا ہر شے انہیں جی، پر سائٹ نوری آباد ہی بدماشی آئے جے کو انہیں کے چاروں طرف دیوار لگائے اندر بند ہو کرن چاہے اسا انہیں جی مذمت کہوں تھا۔ انشاءاللہ گوٹھ جان محمد جا کرو تو چھا پر اسا جے سراؤنڈنگ میں کے مارو تے آنگر رکھن دو تو وہ آنگر تا جی وڈیل ہوں گی، یہ تمہاں کے واضح لفظر میں پیغام دیوں تھا اسا اے فیروں کرن لاب تیار رہے ہوں، اسی تمہاں جا جیل تھانا بھوگن لاب تیار رہے ہوں، پر اسا پہنجے دھرتیے کا ایک انچ بھی پوئیتے ناٹنا سی انشاءاللہ تمہاں ناکام تھی دو ہی دھرتیے دھڑی ہی گریب مسکین ماروڑا کامیاب تھی دا۔ سبنی دوستن جی مہربانی وریب تھوڑائے تو آیاں سبنی دوستن جو جن پہنجو قیمتی وقت کڈیو پہنجے ہڑا وڑا کہو ہے دو انہیں کامیاب پروگرام کہو ہے نوری آباد کا سریت آئیں انہیں جے کو آئے سو ہر جائے تھے اساں جو استقبال کہو انہیں پہنجو کم سمجھی پہنجو گاج سمجھی اساں جو ساتھ دنوا انہیں مان جی ولی مہربانی۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام جے کو ہے وہ اساں جو تہانے بولا خان میں آئے انہیں کہاں پو جمپیر جنگشائی نوری آباد میں بھی اسی احتجاج کناسی اونے کا پو فائنل میں اسان پریس کلب کراچی سی ایم ہاؤس بہن ننڈن ودن آفیس ناڈو پہنجو پورا من احتجاج ریکارڈ کرائیں دا سی 2020 سال جے کو اچھے پیو ان سال کے اساں جدو جد جو سال کر ملائیں دا سی۔ انشاءاللہ انن فرونن ماں انن نمرو دن ماں جان چھڑائے پوسا گھنڈازی مہربانی سبنی دوستن جا لکھ احسان مہربانی ساتھ سلامت۔